الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال سب سے بڑا کارنامہ اور دنیا اور آخرت دونوں ہی مقامات پر کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے ہماری اور آپ کی دینی تربیت فرمائی اللہ تبارک و تعالی کے دیے ہوئے دین کو ہم اور آپ تک پہنچایا ایک ایسا دین جو ہم اور آپ کو نیکیوں میں آگے بڑھنے کی ترغیب دلاتا ہے برائیوں سے پیچھے ہٹنے کیا حکم دیتا ہے اور اسی مقابلے میں زندگی جیتے جیتے اللہ تبارک و تعالی سے قریب جنت سے قریب اور جہنم سے دور ہو جانے کی تعلیم اور ہدایت ہم اور آپ کو دیتا ہے حاضرین جمعہ ذوالقعدہ کا مہینہ ختم ہو کر ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہونے جا رہا ہے ماہ ذوالحجہ کے جو ابتدائی 10 ایام ہیں اسلامی شریعت کے نظر میں انتہائی اہمیت اور فضیلت کے ایام ہیں قرآن و سنت میں اگر میں اور آپ پڑھ کر دیکھیں تو قرآن میں خود اللہ تبارک و تعالی نے ان ایام کی بڑی فضیلت بیان فرمائی اور خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان دنوں کی بڑی اہمیت اور بڑی فضیلت متعدد حوالوں سے آپ نے اجاگر کی ہے بیان فرمائی ہے
اور اسی کا نتیجہ ہے کہ اہل علم نے بھی ان ایام کو خصوصی طور پر ایمان والوں کی زندگی میں نیکیوں کے موسم بہار کے طور پر ذکر کیا ہے. یعنی ایک ایمان والا انسان، عمل صالح والی زندگی جینے والا انسان ان ایام کا جب سامنا کرتا ہے یا جب ایام اس کی زندگی میں آتے ہیں تو وہ یہی سے ہی محسوس کرتا ہے جیسے کوئی آدمی اپنی مناسبت سے کسی موسم کو پا کر خوش ہوتا ہے. کھیل کود میں دلچسپی رکھنے والا کھیل کا موسم آتا ہے تو خوش ہو جاتا ہے، تیاری کرتا ہے. تجارت کرنے والے تاجر اچھی تجارت کا موسم آتا ہے تو خوش ہو جاتا ہے اور تیاری کرتا ہے. ایسے ہی ایک ایمان والا جو دنیا کے اندر آخرت کی کھیتی کرتا ہے، دنیا میں تجارت کرتا ہے تاکہ آخرت کو کما لے، ایمان والے کی زندگی میں بھی ایسے جو ایام آتے ہیں، یہ جو مناسبتیں آتی ہیں، ایمان والا انہیں عام دنوں کی طرح نہ ان کا استقبال کرتا ہے، نہ عام دنوں کی طرح ان دنوں کو گزارتا ہے، اور نہ ہی ان میں غفلت کا شکار ہوتا ہے. ایمان والوں کے عقل مند ہونے کی یہ علامت ہوتی ہے کہ وہ چوکنا رہتے ہیں کہ نیکی کمانے کے ایسے موسم کب آتے ہیں، ایسے موقع کب نصیب ہوتے ہیں. اور اسی کا تقاضا ہے کہ ہم اور آپ یہ جو ایام آنے والے ہیں، ذوالحجہ کے یہ جو ابتدائی ایام آنے والے ہیں، ان ایام کے تئیں سب سے پہلے اپنی جانکاری میں اضافہ کریں، اور اللہ کی توفیق سے جو بھی خیر ہمیں معلوم ہو اس خیر میں سبقت کرنے کی کوشش کریں اور نیکیوں میں زیادہ سے زیادہ آگے بڑھیں. قرآن و سنت ہم اور آپ اگر پڑھ کر دیکھیں تو ان دس دنوں سے متعلق جو حوالے ہم اور آپ کو ملتے ہیں ان میں سے سب سے پہلا حوالہ جو آج میں ذکر کروں گا وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ فجر میں قسم کھائی، سب سے پہلی قسم کہا والفجر، فجر کی قسم ہے، ولیال عشر اور دس دنوں کی یا دس راتوں کی قسم ہے. مفسرین کرام نے لکھا کہ یہاں لیال عشر سے مراد بعض صحابہ کرام نے بتایا کہ یہ یہی دس دن اور یہ دس راتیں، یہ جو ذوالحجہ کے ابتدائی دس دن آئیں گے، ذوالحجہ کی ابتدا سے لے کے عید الفطر کے دن کی شام تک کے یہ جو دس دن ہیں، ان کی اہمیت کو بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پر ان کی قسم کھائی. کہا ولیال عشر، قسم ہے ان دس راتوں کی، اور عربی زبان میں لیلت رات کے لیے بھی آتا ہے اور دن اور رات دونوں کو ملا کر بھی کہا جاتا ہے، اور یوم بھی ایسے ہی ہے، کبھی صرف دن کے لیے کہا جاتا ہے، کبھی دن اور رات دونوں کو ملا کر کہا جاتا ہے. یہاں دس راتوں کی قسم دراصل دس دنوں کی قسم ہے، یہ مفسرین کرام میں سے کئی ایک نے نقل کیا. ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے تو یہ بات بالجزم لکھی ہے کہ یہی دس دن مراد ہیں. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ان دس دنوں کی قسم کھا کر یہ بتایا ہے کہ اللہ کے نزدیک یہ غیر معمولی دن ہیں، ایمان والوں کی زندگی میں بھی یہ غیر معمولی دن ہونے چاہیے. اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کی اہمیت ہے، ایمان والے کی زندگی میں بھی اس کی غیر معمولی اہمیت ہونی چاہیے. عام دنوں کی طرح یہ دن گزرنے نہیں چاہیے. قرآن مجید کے اندر ان دس دنوں کا یہ پہلا تذکرہ ہے. دوسرے مقام پر جہاں ہمیں ان دس دنوں کا تذکرہ ملتا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک معاملہ یہ ذکر فرمایا کہ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طور پر بلایا. طور جو پہاڑی ہے، کوہ طور پر اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلایا، عبادت کرنے کا موقع دیا. یہ خصوصی عبادت کا موقع تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے اسی موقع پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہم کلام ہوئے تھے، اللہ سے بات کی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے. اللہ تعالیٰ نے اس مناسبت کا تذکرہ کرتے ہوئے قرآن میں اللہ نے فرمایا وَوَعَدْنَا مُوسَى ثَلَثِينَ لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ، پہلے پہل تو ہم نے موسیٰ کو ایک مہینے 30 دن کے لیے طور پہ بلایا، پھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عبادت کی، اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے، یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے خوش ہوا، اللہ نے اپنی رضا مندی اور خوشی کا اظہار یوں بھی فرمایا کہ حضرت موسیٰ کو یہ عبادت کا جو خاص موقع تھا، مزید 10 دن اللہ تعالیٰ نے بڑھا کر دیے. فَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ، اللہ نے کہا ہم نے پورے اور 30 دن کے ساتھ 10 دن اور ملا کر یہ 40 دن پورے کر دیے. مفسرین کرام کی ایک جماعت نے لکھا ہے کہ یہ 10 دن جو اللہ تعالیٰ نے مزید حضرت موسیٰ کو عطا کیے وہ یہی ذوالحجہ کے 10 دن تھے.
آپ یوں سمجھیے جو 10 دن اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کلیم اللہ حضرت موسیٰ کو عبادت کے لیے عطا کیے تھے، یہ اللہ کا فضل ہے کہ وہی 10 دن اللہ تعالیٰ نے عبادت کے لیے ہم امتیوں کو عطا کیا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہم امتیوں کو بھی وہ دن متعین کر کے یا بتا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے گویا ترغیب دلائی ہے کہ یہ اللہ کا انعام ہے، اللہ دے رہا ہے، اللہ دے رہا ہے، تم بھی آگے بڑھ کر ان دنوں کو اب ہاتھوں ہاتھ لو، ان دنوں میں عبادت کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کرو. یہ 10 دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے خصوصی فضل و کرم کا مظہر ہیں. اللہ جب دینا چاہتا ہے اس وقت جب آپ اور ہم آگے بڑھ کے لے لیں گے بہت ملے گا، بے حد و حساب ملے گا. یہ وہ ایام ہیں جو اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو عطا کرنے والا ہے. تیسری بات جو اس سلسلے میں ہم اور آپ کو قرآن میں ملتی ہے وہ یہ کہ یہ 10 دن عشر حرم یعنی حرمت والے جو مہینے ہیں، حرمت والے مہینوں میں سے یہ 10 دن ہیں. حرمت والے 4 مہینے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، ذی القعدہ، ذی الحجہ اور محرم اور پھر رجب، یہ 4 مہینے. یہ ذی الحجہ کے 10 دن حرمت والے مہینوں میں آنے والے 10 دن ہیں جو عام دنوں کے ساتھ یعنی اس سے پہلے اور اس کے بعد والے دنوں کے ساتھ یہ خود بھی فضیلت والے دن ہیں. آپ سوچیں دوسری فضیلتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حرمت والے مہینے، محترم مہینے، اللہ نے جن کو خصوصی مقام عطا کیا، ان مہینوں کے یہ 10 دن ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو عطا فرمائے ہیں. قرآن مجید میں یہ 3 بڑے حوالے مجھ کو اور آپ کو ملتے ہیں جو بتاتے ہیں کہ یہ آنے والے 10 دن اللہ تعالیٰ کی نظر میں غیر معمولی دن ہیں، غیر معمولی اہمیت کے حامل ہیں. ہماری زندگی میں بھی ان کی غیر معمولی اہمیت ہونی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ہم اور آپ اگر دیکھنا چاہیں ان 10 دنوں کی فضیلت کے سلسلے میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی عظیم حدیث آپ نے ارشاد فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ایام العشر، قیل ولا الجہاد فی سبیل اللہ یا رسول اللہ، قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يعد بشيء من ذلك. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایام جتنے بھی ہیں اور ان میں جو بھی عمل کیا جاتا ہے ان میں سے ان 10 دنوں میں کیا جانے والا جو عمل بھی جو بھی عمل ہوگا وہ عمل اللہ کو جتنا پسند آتا ہے اور دنوں میں کیے جانے والے اعمال اس کی برابری نہیں کر سکتے. یعنی یوں سمجھیے عمل جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہوتے ہیں سب سے زیادہ محبوب وہ ہوتے ہیں جو ان دنوں میں کیے جاتے ہیں. ان 10 دنوں میں کی جانے والی نیکی اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے. صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے نبی، ولل جہاد فی سبیل اللہ، عام دنوں میں کوئی اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے جائے؟ صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جہاد کی فضیلت سن رکھی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد کے بارے میں یہ کہا ہے، وَذَرْوَةُ سَنَامِ الْإِسْلَامِ، اسلام کی سب سے اونچی جو چوٹی ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ. انہی سب تعلیمات کو سامنے رکھ کر صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے نبی، ان دنوں کی جانے والی نیکی، عام دنوں میں کیے جانے والے جہاد فی سبیل اللہ، وہ اس کی بھی وہ بھی وہ جہاد فی سبیل اللہ بھی ان دنوں کی نیکی کی برابری نہیں کر سکتا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، ولل جہاد فی سبیل اللہ، عام دنوں کا جہاد ان دنوں کی کسی نیکی کی برابری نہیں کر سکتا. ہاں، الا رجل خرج بنفسه وماله، البتہ یہ ہے کہ عام دنوں میں کوئی آدمی اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلا، اپنی جان اور اپنا مال سب کچھ لے کے نکلا، اللہ کی راہ میں اس کا مال بھی کام آ گیا، اللہ کی راہ میں اس کی جان بھی کام آ گئی، یعنی آدمی کا مال بھی جہاد میں ختم ہو گیا، جان بھی آدمی گواہ بیٹھا شہید ہو گیا. ایسے کمال کے درجے کا جو شہید ہوگا صرف وہ ہے جو ان دنوں میں کی جانے والی کسی نیکی سے زیادہ فضیلت والا ہو سکتا ہے. سبحان اللہ، ہم اور آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی اس فضیلت کو اگر سمجھ جائیں نا، ان 10 دنوں میں کبھی ہم غفلت کا شکار نہیں ہوں گے. ہماری اور آپ کی زندگی کے یہ 10 دن عام دنوں کی طرح نہیں گزریں گے. ہم اور آپ کوئی نہ کوئی نیکی کرتے رہیں گے تاکہ ایک ایک نیکی بھی اللہ کا محبوب مجھ کو اور آپ کو بناتا چلا جائے. اور آپ اور میں یہ بات تو اچھی طرح جانتے ہیں، ہم اتنے کمزور ہیں ایمان میں، اللہ معاف فرمائے، عمل میں اتنے کوتاہ ہیں، مشکل سے ہم اللہ سے محبت کر پاتے ہیں. کمال تو یہ ہے نا کہ اللہ ہم سے محبت کرے، ہم اللہ سے محبت کر لے جائیں، یہ بھی ایک کمال ہے، ایک درجہ ہے، اور یہ درجہ بھی ہم بڑی مشکل سے کما پاتے ہیں.
لیکن اس سے بڑا کمال تو یہ ہے کہ اللہ ہم سے محبت کرنے والا ہو جائے. اللہ کے نبی نے بات بیان فرمائی, ان دنوں کیے جانے والے اعمال کا یہ کمال ہے کہ یہ مجھ کو اور آپ کو اللہ کا محبوب بناتے, اللہ ہم سے محبت کرنے والا ہو جاتا ہے. کتنی عظیم حدیث ہے, کتنی بڑی فضیلت ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ارشاد فرمائی. معلوم یہ ہوا کہ ان 10 دنوں کی اہمیت اور ان 10 دنوں میں کیے جانے والے اعمال کی بڑی فضیلت ہے. اسی لیے اہل علم کے درمیان ایک مسئلے میں اختلاف ہوا کہ ماہ رمضان کا جو آخری عشرہ, آخری 10 دن جو آتے ہیں, جن میں ایک رات شب قدر بھی ہے جسے خیر من الف شہر کہا کہ 1000 مہینوں کی عبادت سے زیادہ افضل, اس رات کی عبادت کو قرار دیا. اور اللہ کے نبی کی عبادتوں کی کیفیت, اعتکاف کی کیفیت, روزوں کا معاملہ, آخری عشرے میں کتنی ساری فضیلتیں اکٹھا ہو جاتی ہیں, وہ 10 دن زیادہ افضل ہیں یا یہ 10 دن زیادہ افضل ہیں. اہل علم نے دلائل کی روشنی میں مناقشہ بحث کی. آپ کو معلوم ہے اہل علم نے کیا لکھا؟ کہا دونوں کو جمع کر کے دیکھنے کے بعد سمجھ میں یہ آتا ہے راتیں آخری عشرے کی افضل ہیں, راتیں آخری عشرے کی افضل ہیں اس لیے کہ اس میں شب قدر بھی آتی ہے, لیکن دن کی اگر بات کریں تو یہ ذوالحجہ کے 10 دن رمضان کے آخری عشرے کے 10 دنوں سے زیادہ فضیلت والے ہیں, بالخصوص جو عمل ان دنوں میں کیا جاتا ہے رمضان کے آخری عشرے کے دنوں میں کیے جانے والے عمل سے زیادہ فضیلت والا ہے. سبحان اللہ, کتنی فضیلت والے یہ ایام, کتنی اہمیت ان دنوں کی اسلامی شریعت کی نظر میں ہے, ہم اور آپ اندازہ لگائیں. بعض اہل علم نے ان ایام کی ایک اور فضیلت بتائی, کہا ان ایام کو اللہ تعالیٰ نے ایک اور خصوصیت عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ نے ان ایام کو ایک اور خصوصیت عطا فرمائی, اور وہ خصوصیت کیا ہے؟ کہا یہ ایک ایسے ایام ہیں کہ انہی ایام میں اسلام کے 5 ارکان اکٹھا ہو سکتے ہیں, یا اسلام کے 5 ارکان سے جڑی عبادتیں اکٹھا ہو سکتی ہیں. کیسے؟ کہا حج انہی ایام میں ہو سکتا ہے, کسی اور موسم میں نہیں ہو سکتا. حج انہی ایام میں ہو سکتا ہے, کسی اور دنوں میں نہیں ہو سکتا, جبکہ نماز ان دنوں میں پڑھی جاتی, زکوٰۃ آپ کے مال پہ فرض ہوتی ہے, ان دنوں میں آپ زکوٰۃ نکالتے ہیں, اور روزہ فرض روزہ تو نہیں لیکن عرفے کا مسنون روزہ, یا پھر ذوالحجہ کے ایام میں مسنون روزے یا نفل روزے جو رکھے جاتے ہیں, گرچہ وہ رکن اسلام فرض روزہ نہیں ہے لیکن روزے ہی کی عبادت ہے. کہا اس بنیاد پر اسلام کے جو 5 ارکان ہیں, کلیمہ ہے, نماز ہے, زکوٰۃ ہے, روزہ ہے, حج ہے, ان ایام کی یہ خصوصیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی ایام کے اندر وہ فضیلت رکھی ہے. اور اتنا ہی نہیں, اگر ہم اور آپ دیکھیں انہی 10 دنوں میں سے یوم النحر بھی ہے, عید الاضحیٰ کا دن ہے. عید الاضحیٰ اسلامی شریعت کی نظر میں عید الفطر سے زیادہ افضل عید ہے, تاریخ اسلام میں نہیں شریعت اسلامیہ میں افضل ترین عید اگر کوئی ہے تو وہ یہی عید الاضحیٰ ہے. اللہ تعالیٰ نے انہی 10 دنوں میں وہ عید الاضحیٰ بھی رکھی ہے. اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے یوم عرفہ رکھا ہے, اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے یوم عرفہ کا روزہ رکھنے کا حکم بھی دیا. یہ خود بھی ان ایام کی فضیلت کو بیان کرنے والے ہیں. حاضرین گرامی, کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں یہ متفرق حوالے جو مجھ کو اور آپ کو بتاتے ہیں کہ جو آنے والے دن ہیں, جو آنے والے 10 دن ہیں ذوالحجہ کے, یہ وہ ایام ہیں جن ایام میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری فضیلتیں رکھی ہیں. بالخصوص اگر آپ حج کو بھی جوڑ لیتے ہیں, عام مسلمانوں کے لیے تو نہیں لیکن حاجیوں کے لیے حج کو بھی اگر آپ جوڑ لیتے ہیں تو اس کی فضیلت کا اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اتنی فضیلت والے دن جب آ رہے ہیں تو ہمارا اور آپ کا کام کیا ہے؟ سب سے پہلا کام یہ ہے کہ اپنے اندر نیت کو جو ہے درست کریں کہ نہیں, عام دنوں کی طرح ان دنوں کو ہم جانے نہیں دیں گے, عام دنوں کی طرح ان دنوں کو گزاریں گے نہیں. یہ دن جب اتنی اہمیت کے ہیں تو اتنی اہمیت ہماری زندگی میں بھی ان ایام کی ہوگی. ہم کوشش کریں گے یہ غیر معمولی ایام ہمارے اور آپ کے عمل کے اعتبار سے بھی غیر معمولی بن جائے. سب سے پکا عزم اور ارادہ کریں. آپ جانتے ہیں قرآن مجید, اللہ تعالیٰ نے اس شریعت مطہرہ میں بڑی خوبیاں رکھی ہیں, اللہ کے بڑے احسانات ہم اور آپ پر ہیں. 10 دن آنے والے, ہم اور آپ ابھی سے اگر خوب خوب عمل کرنے کا ارادہ کر لیتے, ہمارا ارادہ کرنے کے ساتھ بشرطے کہ ارادہ واقعی سچا ارادہ ہو, اللہ تعالیٰ 10 دن خوب عمل کرنے کا ثواب پہلے ہی لکھ دیتا ہے. سبحان اللہ.
اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بندہ جب نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو فرشتوں کو حکم ہوتا ہے کہ ایک نیکی لکھ لو, اور جب بندہ ارادے کو عملی جامہ پہناتا ہے, نیکی کر لے جاتا ہے, اپنے ارادے کے مطابق عمل کر لیتا ہے تو کم سے کم 10 نیکیاں لکھی جاتی, اور اللہ جن کو بڑھا کے دینا چاہے اور بھی زیادہ لکھی جاتی. آپ کا ہمارا سب سے پہلا فرض یہ ہے کہ ہم اور آپ یہ کوشش کریں کہ ابھی سے نیت کریں, ارادہ کریں, عزم کریں کہ ہم ان 10 دنوں میں خوب نیکیاں کریں گے, عمل صالح جو ہم سے ہو سکا بہتر سے بہتر نیکی, زیادہ سے زیادہ نیکیاں ہم اور آپ کرنے کی کوشش کریں. اس کا عزم اور ارادہ کریں کہ آدمی کے عمل کی ابتدا اصل میں عزم اور ارادے ہی سے ہوتی ہے. عمل ہوگا تو ارادہ ہوگا, تو ارادہ عمل تک جائے گا. اگر ارادہ ہی نہ ہو, عزم ہی نہ ہو, تو پھر آدمی کی تیاری بھی نہیں ہو پائے گی. سب سے پہلا کام یہ. دوسرا کام یہ ہے کہ ہم یہ جاننے سیکھنے کی کوشش کریں کہ ان ایام میں کیا عبادتیں کرنی چاہیے جن سے ہم اور آپ کو یہ فضیلتیں حاصل ہو جائیں. کیا قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو کچھ چیزیں بتائی گئیں؟ کیا ہم اور آپ کو سکھایا گیا کہ ان ایام میں کیا نیکیاں کرنی چاہیے؟ ان باتوں کو سیکھنے کی کوشش کریں. یاد رکھیں, دین اسلام میں ہم اور آپ کو یہی سکھایا گیا ہے کہ کوئی بھی مناسبت آتی ہے, سب سے پہلے اس سے متعلق علم حاصل کرو, جانکاری حاصل کرو, سیکھو, معلوم کرو کہ ان دنوں میں ہمیں کیا کرنا ہے, کیا نہیں کرنا ہے. اور آدمی جب علم کے ساتھ عمل کرتا ہے, آدمی جب علم کے ساتھ عمل کرتا ہے تو پھر وہ ہدایت پر بھی, سنت پر بھی قائم رہتا ہے, اور اپنے عمل کو بہتر سے بہتر طریقے سے انجام بھی دینے میں کامیاب ہوتا ہے. یہ دوسرا اہم کام ہے جو ہم اور آپ کو کرنا چاہیے. اور تیسری بات جو ان دنوں میں ہم اور آپ کو کرنی چاہیے وہ کیا ہے؟ دیکھیں, عمل جو بھی ہوتا ہے اس میں اخلاص برکت لاتا ہے. اخلاص برکت لانے کا سبب بنتا ہے. آدمی عمل کرے لیکن اس میں اخلاص نہ ہو تو عمل ضائع ہو جاتا ہے, اور وہی آدمی اپنے اخلاص کی حفاظت کر لے جائے, چھوٹا عمل بھی اللہ تعالیٰ کے پاس بہت بڑا درجہ پا لیتا ہے. اخلاص کی برکت, اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخلص ہونے کا کمال اس قدر زیادہ کہ آپ نیکی چھوٹی بھی کریں لیکن اخلاص اس کی کیفیت میں اضافہ کر دے, وہ نیکی چھوٹی ہو کر بھی بہت بڑی ہو جاتی ہے. آپ کو معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ یہ خاتون جو بدکار عورت تھی, اس نے کتے کو پانی پلایا اور پانی پلانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کی مغفرت کر دی. آپ نے یہ بھی سنا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی راستے سے جا رہا تھا, راستے میں اس نے دیکھا کہ ایک درخت کی ٹہنی نیچے لٹک رہی ہے. اس نے سوچا یہ ٹہنی جب تک لٹکتی رہے گی لوگوں کو تکلیف دے گی, لوگوں کو تکلیف سے بچانے کے لیے اس نے وہ ٹہنی کاٹ دی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ نے اس کے عمل کو پسند کیا اور اس کے بدلے میں اسے جنت عطا فرما دی. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس قسم کی کچھ مثالیں ذکر کرنے کے بعد ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے. کہا کہ اعمال کے اعتبار سے, جیسے آپ جانتے ہیں نیکیوں میں کچھ بڑی نیکیاں, کچھ چھوٹی نیکیاں, اگر نیکیوں کو اگر ہم موازنہ کر کے دیکھیں, یہ کتے کو پانی پلا دینا پیاسے کتے کو, یا راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا, چھوٹی نیکی, چھوٹی نیکی, بہت بڑی نیکی نہیں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک کی مغفرت کا فیصلہ کر دیا, دوسرے کو جنت میں بھیج دیا, اتنا بڑا ثواب کیسے ملا؟ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے عمل چھوٹا تھا لیکن عمل کرنے والے کے دل میں جو اخلاص تھا, جو اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید تھی, جس جذبے کے ساتھ ان لوگوں نے عمل کیا تھا, یہ عمل چھوٹا ہو کر بھی ان کے دلوں کی کیفیت کی وجہ سے بہت بڑا عمل تھا. اللہ کے پاس اتنا بڑا عمل تھا, بظاہر آدمی پوچھ بھی سکتا ہے نا, اگر پانی کتے کو پانی پلا کر نہ جنت مل جاتی ہے تو پھر اتنا عمل کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ لوگ کہتے بھی ہیں راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹا کر اگر جنت مل جاتی ہے تو پھر اتنا عمل کرنے کی ضرورت کیا ہے, اتنا تھکنے کی ضرورت کیا ہے؟ بات سمجھے. اہل علم نے لکھا, ابن تیمیہ نے لکھا رحمہ اللہ, کہ اصل میں جس جذبے, جس اخلاص اور جس اللہ تعالیٰ سے محبت کے جذبے میں ڈوب کر انہوں نے یہ نیکیاں کی تھی, عمل چھوٹا ہو کر بھی اللہ کے نزدیک بہت بڑا عمل بن گیا. حاضرین گرامی, یہ جو ایام ہیں ان میں ہم بہت ساری نیکیاں کریں گے. حج پہ جانے والے حضرات حج جیسی عظیم عبادت اور اس سے متعلق بہت ساری عبادتیں کریں گے, حج پہ نہیں جانے والے حضرات عید الاضحیٰ کی شکل میں بہت ساری عبادتیں انجام دیں گے, اور اس سے پہلے عشر ذی الحجہ کے اتنے سارے اعمال. اخلاص کی فکر کرو,
اخلاص کی حفاظت کرو کہ یہ اخلاص میرے اور آپ کی چھوٹی نیکی کو بھی بڑا بنا دیتا ہے اور معمولی سے معمولی نیکی کو بھی اللہ کے نزدیک اعلیٰ ترین نیکی کے مقام پہ پہنچا دیتا ہے۔ یہ تین اہم باتیں ہیں، ایک تو تیاری اپنے آپ کے اندر رکھو، ارادہ کرو، عزم کرو کہ نیکیاں خوب کریں گے، دوسرے یہ کہ جو عمل کرنے کے ہیں جانکاری حاصل کرو، سیکھو، معلوم کرو، جو بھی ایام آ رہے ہیں، جو بھی نیکیاں سامنے آ رہی ہیں ان نیکیوں کے کرنے کی فکر کرو، اور تیسری بات جو بھی کرو اس میں اخلاص کی حفاظت کرو، فکر کرو کہ اس سے ہماری اور آپ کی زندگی کی قدر و قیمت میں اللہ تعالیٰ کے پاس اضافہ ہوگا، اور جب اللہ تعالیٰ قدر کرے گا، اللہ تعالیٰ قدردان ہے، شکور ہے، وہ اللہ تعالیٰ چھوٹی سی چھوٹی نیکی کو بھی پہاڑ بنا کر ہمارے اجر میں اضافہ کر دے گا۔ حاضرین گرامی، آج کی اس خطبہ جمعہ کو ختم کرنے سے پہلے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ آپ حضرات کے سامنے یہ جو 10 دن آنے والے، ان دنوں میں ہونے والے اعمال جو مسنون ہیں، ان میں سے کچھ کا تذکرہ کر دوں۔ سب سے پہلی بات ان ایام کے سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عام بات بیان فرمائی، وہ جو فضیلت میں نے آپ کے سامنے ذکر کی کہ ان دنوں میں کی جانے والی نیکی عام دنوں کی نیکی سے زیادہ اللہ کے نزدیک محبوب ہے، افضل ہے، اعلیٰ ہے، برتر ہے، اونچی ہے، اللہ کے پاس ان کا درجہ بہت اونچا ہے۔ یہ جو بات میں نے کہی، سبحان اللہ، رب کتنا کریم ہے، اللہ کتنا مہربان ہے، آپ دیکھو اللہ چاہتا تو یہ فضیلت کسی خاص عمل سے جوڑ دیتا نا۔ ان دنوں میں روزہ رکھنے والے کا کی نیکی سب سے زیادہ افضل، ان دنوں میں نفل نماز پڑھنے والے کی سب سے افضل، ان دنوں میں خرچ کرنے والے کی نیکی سب سے افضل، ان دنوں میں پڑھنے پڑھانے والے کی نیکی سب سے افضل، ایسا اللہ چاہتا تو کر دیتا، لیکن اس سے کیا ہوتا؟ اہل علم نے لکھا، اس سے ہوتا یہ کہ جن کے اندر اس عمل کی استطاعت ہوتی وہ نیکی کر لیتے، بقیہ لوگ نہیں کر سکتے نا۔ آپ روزے کو سب سے افضل عمل سمجھ لیں تو جو لوگ صحت مند ہیں وہ روزہ رکھ لیتے، بیمار کیا کرتے؟ آپ اللہ کی راہ میں خرچ کو سب سے فضیلت والا عمل مان لیں، مالدار خرچ کر لیتے، بیچارہ غریب کیا کرتا؟ آپ کہتے کثرت سے نفل نماز پڑھو، عمر دراز لوگ یا بیمار لوگ کیسے جو ہے زیادہ لمبی نمازیں پڑھ سکتے؟ سبحان اللہ، اللہ نے ایک طرف فضیلت کو اتنا بڑا رکھا تو دوسری طرف نیکی کے دروازے کو اللہ نے کھلا رکھا ہے۔ نیکی اللہ نے خاص نہیں کی، اور نیکیاں اتنی ہیں کہ ہر آدمی نیکی کر سکتا ہے، ہر آدمی اپنی استطاعت اور اپنی حیثیت کے مطابق نیکی کر سکتا ہے۔ اللہ نے نیکیوں کو عام رکھا، کوئی بھی نیکی کرو، جو بھی نیک عمل تم سے ہو سکتا ہے کرو، ہر نیکی کا درج اللہ تعالیٰ اتنا ہی بڑھا کر عطا کرے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا، سب سے پہلے ایک عام بات ہم اور آپ یہ سیکھ لیں کہ ان ایام میں جو نیکی ہم سے ہو سکتی ہے کریں، کچھ نہیں تو سب سے آسان نیکی ہے۔ صحابی نے آ کر اللہ کے نبی سے پوچھا، یا رسول اللہ ان شرائع الاسلام قد کثرت علی، اللہ کے نبی، اسلامی شریعت کے جو احکام ہیں، جو ہدایات ہیں، بہت زیادہ ہیں، اللہ کے نبی کوئی ایسا ایک عمل بتا دیجئے کہ میں کم سے کم اسے بڑی مضبوطی سے پکڑا رہوں۔ اللہ کے نبی نے کہا، لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ، بس یہ کام کر لو کہ ہمیشہ اللہ کے ذکر سے اپنی زبان کو تر رکھو، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، گھومتے پھرتے، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، استغفر اللہ، یہ جو چھوٹے چھوٹے کلمات جن میں نہ کوئی محنت لگتی ہے نہ کچھ، بس دل جمعی کے ساتھ، پورے اخلاص کے ساتھ، اللہ کی طرف یکسوئی کے ساتھ، کم سے کم یہ نیکی تو ہر آدمی کر ہی سکتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کو جس نیکی کی توفیق دے اتنی ہی زیادہ نیکی کریں۔ پہلی بات ان دنوں میں ہونے والے اعمال کے سلسلے میں یاد رکھیں کہ اللہ نے دروازہ کھلا رکھا ہے، نیکی آپ کی پسند کی، لیکن اللہ تعالیٰ ثواب اپنے فضل سے یہ دے گا کہ آپ کی ہر نیکی کو عام دنوں کے اعمال سے زیادہ افضل ہونے کا درجہ عطا فرمائے گا۔ اور دوسری بات جو اسی سے جڑی ہے، اکثر لوگ اس میں غفلت کا شکار ہوتے ہیں، حضرات گرامی یہ بات یاد رکھو، حرمت والے مہینوں کی حرمت کا تقاضا بھی ہے، اور نیکیوں کے موسم بہار کا بھی تقاضا یہ ہے کہ ایک کوشش آدمی کو یہ بھی کرنی چاہیے کہ عام دنوں سے زیادہ گناہوں سے ان دنوں میں بچنے کی آدمی فکر کرے۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے ہم نیکیوں میں بڑا مسابقہ کرتے ہیں لیکن گناہوں سے بچے بغیر، گناہوں سے رکے بغیر، گناہوں سے توبہ کیے بغیر، اور تمہاروں گناہوں سے اپنے دامن کو جھاڑے بغیر ہم نیکیاں صرف کرنا چاہتے ہیں۔ یاد رکھو، اسلامی شریعت کی نظر میں گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لینا کئی بار نیکی کرنے سے زیادہ افضل ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، آدمی نے کسی برائی کا ارادہ کر لیا،
برائی کا ارادہ کر لیا، اسباب سارے میسر ہیں، آسان ہیں، لیکن آدمی پھر اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کی خاطر اپنی برائی سے باز آ جاتا ہے، گناہ سے توبہ کر لیتا، رک جاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا یہ بھی اس کے حق میں نیکی لکھ لی جاتی، اس نے جو گناہ کا موقع ہونے کے باوجود گناہ نہیں کیا، یہ بھی اس بندے کے حق میں لکھ لی جاتی ہے نیکی کے طور پر۔ تو نیکی صرف یہ نہیں کہ اچھے کام جان کر ہم اچھائیاں کریں، نیکی یہ بھی ہے کہ جن کو گناہ کا سمجھا جاتا ہے، کہا جاتا ہے شریعت میں، جو گناہ کے کام ہیں ان کاموں سے اپنے آپ کو روک لیا جائے۔ حاضرین گرامی، ان عام ہدایات کے بعد خصوصی طور پر ان دنوں میں جو اعمال ہم اور آپ کو کرنے چاہیے، سنن کی ایک روایت کے مطابق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم تسع ذی الحجہ، تسع ذی الحجہ، اللہ کے نبی ذی الحجہ کی نو کو روزہ رکھا کرتے تھے۔ یہ نو سے مراد کیا ہے؟ شارحین حدیث میں سے بعض نے کہا ذی الحجہ کے نو دن روزہ رکھتے تھے، ذی الحجہ کے نو دن روزہ رکھا کرتے تھے، اور وہیں بعض اہل علم نے اس کا مطلب یہ سمجھا نو ذی الحجہ کو روزہ رکھتے تھے، جو عرفے کا روزہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اگر یہ حدیث حسن ہے، صحیح ہے، جیسے بعض اہل علم نے اسے حسن قرار دیا ہے، اس کی بنیاد پر یہ کہہ رہا ہوں کہ حدیث اگر مان لے کہ یہ صحیح ہے، تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس مہینے میں 10 دن میں ہونے والی نیکیوں میں سے ایک نیکی یہ بھی ہے کہ ان دنوں میں آپ روزے رکھا کریں۔ اب روزہ رکھنے والے، آپ کے رمضان کے روزے چھوٹے ہوئے، فرض روزوں کی قضا کر لیں، یا آپ پر کفارے کے کوئی روزے باقی ہیں، آپ کفارے کی نیت سے روزے رکھ لیں، اور آپ پر اگر کفارے کے روزے نہیں ہیں، رمضان کے روزے بھی چھوٹے ہوئے نہیں ہیں، نفل روزوں کی نیت سے رکھ لیں، اور اگر ان دنوں میں پیر اور جمعرات کا دن آتا ہے، دوہری نیت کر لیں، یہ میں ذی الحجہ کے ایام کے لیے بھی روزہ رکھ رہا ہوں، میرے پیر اور جمعرات کا بھی روزہ رکھ رہا ہوں، اللہ تعالیٰ دگنا دگنا اجر آپ کو عطا کرے گا، روزے ان دنوں میں رکھا کریں۔ دوسرا جو اسی انہی دنوں سے متعلق عمل ہے، وہ ہے عرفے کا روزہ۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ کسی آدمی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے نبی، یہ جو عرفے کے دن کا روزہ ہے، صوم عرفہ ہے، اس کا اجر کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ سے مجھے یہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے پچھلے ایک سال اور اگلے ایک سال، 2 سال کے گناہوں کا کفارہ بنا دے گا۔ ایک دن کا روزہ اور 2 دن کے گناہوں کی معافی، ایک دن کے روزہ دو سال، معاف کیجئے، ایک دن کا روزہ 2 سال کے گناہوں کی معافی، اور پچھلے ایک سال کے اور اگلے ایک سال کے گناہوں کی معافی۔ چھوٹا عمل بظاہر ہے، لیکن اجر اللہ نے بہت زیادہ رکھا ہے، اس لیے روزہ رکھنے کی کوشش کریں۔ یہ عرفے کا روزہ ہے جس کی فضیلت ہم اور آپ کو معلوم ہوتی۔ ان دنوں میں اور کیا عمل ہونا چاہیے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ان 10 دنوں کی فضیلت روایت کی، اور روایت کرنے کے بعد مزید یہ کہا کہ اللہ کے نبی نے کہا، فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ التَّهْلِيلَ وَالتَّكْبِيرَ وَالتَّحْمِيدَ۔ طبرانی کی اس روایت کو بعض اہل علم نے حسن قرار دیا، کہ اللہ کے نبی نے ان دنوں میں کثرت سے لا الہ الا اللہ پڑھو، اللہ اکبر کثرت سے پڑھو، الحمدللہ کثرت سے پڑھو، ان 3 اذکار کا خصوصی طور پر اللہ کے نبی نے حکم دیا، کثرت سے اس کا ذکر ہوتے رہنا چاہیے۔ جن کو آپ ذکر کہیں یا تکبیرات کہیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اور الحمدللہ کثرت سے پڑھتے رہیں۔ اور ان کے علاوہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دنوں میں خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کا حکم دیا ہے، جس کو اہل علم نے یہ بات کہ اس انداز میں کہا کہ رمضان کے، معاف کیجئے، ذی الحجہ کے ابتدا ہی سے، پہلا ہی جو دن شروع ہوگا، وہاں سے لے کر آدمی کو کثرت سے تکبیرات بلند آواز سے کہنا چاہیے۔ صحیح مسلم کی روایت میں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما زور زور سے تکبیرات کہتے ہوئے بازار میں جاتے تھے، تاکہ لوگ ان کی تکبیرات سن کر وہ بھی تکبیرات کہیں، کثرت سے تکبیرات کہا کرتے تھے۔ یہ حضرت عبداللہ ابن عمر، حضرت ابو ہریرہ کا طرز عمل تھا، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھایا، ان دنوں میں کثرت سے تکبیرات پڑھتے رہنا چاہیے۔ تکبیرات کی ایک قسم ہے جو عرفہ کی صبح سے، 9 ذی الحجہ کی صبح سے شروع ہوتی ہے، اور 13 ذی الحجہ کی نماز عصر تک، نمازوں کے بعد، 5 وقتہ نمازوں کے بعد کہی جاتی۔ وہ جو نمازوں کے بعد تکبیرات کہی جاتی، اس کے سلسلے میں یہ بات یاد رکھیں، بعض اہل علم نے کہا کہ یہ بدعت ہے،
بعض اہل علم نے کہا کہ یہ بدعت ہے اس لیے کہ اللہ کے نبی سے اس کا ثبوت نہیں، لیکن واللہ اعلم زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دونوں صحابہ سے یہ تکبیرات کہنا ثابت ہے، اور جب صحابہ کرام میں سے خاص طور پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کا ثبوت ہے، تو اللہ کے نبی نے ہمیں حکم دیا خلفۂ راشدین کی سنت کی بھی پیروی کریں، تو اس بنیاد پر یہ تکبیرات جن کو تکبیرات مقیدہ کہا جاتا ہے، 9 ذوالحجہ کی نماز فجر کے بعد سے شروع کر کے 13 ذوالحجہ کی نماز عصر کے بعد تک نمازوں کے بعد باقاعدہ کہنا چاہیے، اس کا بھی اہتمام ہونا چاہیے، لیکن ایسے کہ اس سے پہلے اس کے بعد بھی چلتے پھرتے ہم اور آپ کثرت سے تکبیرات پڑھتے رہیں، تکبیرات کہتے رہیں، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور پھر صحابہ کے طرز عمل سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کی بھی اللہ کے نبی نے گویا توثیق فرما دی، اس بنیاد پر یہ بھی سنت قرار پاتی۔ حاضرین گرامی، اس سے ہٹ کر ایک اور جو مسئلہ آتا ہے وہ ہے 10 ذوالحجہ کے اعمال، 10 ذوالحجہ کے اعمال، عید الفطر، عید الاضحیٰ، قربانی اور عید سے متعلق جو احکام ہیں، یہ ساری باتیں سیکھ کر ہم اور آپ عمل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ کچھ منتخب اعمال ہیں جو ان دنوں میں ہم اور آپ کو کرنے چاہیے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم پڑھ کہتے ہیں، سنتے کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، ان دنوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بھی عمل ہم کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جہاں بھی مسلمان کہیں پریشان ہیں ان کی حفاظت فرمائے، ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو لوگ قرض دار ہیں ان کی قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، اور جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو حلال اور پاکیزہ رزق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو انتقال کر گئے ان کی مغفرت فرمائے، ان کے گناہوں کو بخش دے، اپنے فضل و کرم سے ان کو نواز دے، جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب فرمائے، جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور پیچھے رہ جانے والوں کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل کی توفیق عطا فرمائے، اور اس مصیبت کو اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کے حق میں بلندی درجات کا ذریعہ بنائے۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اسلام پر قائم رکھے، جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔